السلام علیکم، ہمیں اسلام آباد رات پہنچ چکے تھے لیکن اسلام آباد اسٹے کی اور اب سب صبح نکلنے کا موڈ ہوا ہے تو بارش اتنی تیز ہے آگے دیکھ سکتے ہیں کہ نہیں، پہلے صبح تھی ہم نے کہا نکل چلتے ہیں لیکن جب اس کو دیکھا ہے تو لگتا نہیں ہے کہ ہم سے تیز بارش دیکھو اب یہاں کی بارش کب تک ہوتی ہے تک ہمیں یہاں یہ اسٹے کرنا پڑے گا۔
We'll go.
through the highways till my shadow turns to sun rays and